بسم الله الرحمن الرحيم تلخيص ومفتاح لدرس سبق. أما بعد، فلما كان علم البلاغة وتوابعها من أجل العلوم قدرا وأدقها سرا، إذ به يعرف دقائق العربية وأسرارها ويكشف عن وجوه الإعجاز في نزم القرآن أستارها. وكان القسم الثالث من مفتاح العلوم صنفه الفاضل العلامة أبو يعقوب يوسف السكاكي أعظم ما صنف فيه من الكتب المشهورة، نفعا لكونه أحسنها ترتيبا وأتمها تحريرا وأكثرها للوصول جمعا، ولكن غير مصون عن الحشو والتطويل والتعقيد، قابلا للاختصار ومفتقرا إلى الإيضاح والتجريد. النفط. तो ये है, वो बयान कर रहा है कि मैंने ये किताब क्यों लिखी और इस किताब का असल माखज कहाँ पर है, और उस वो किताब मौजूद थी तो मैंने अपनी किताब क्यों तहरीर की। ये वजह बयान फरमा रहे इधर इस जगह पर। सबसे पहले हम अम्मा जो है ये माकबल को माबाद से जुदा करता है। तो अम्मा का असल इबारत है महमा यकुन मिन शेइन बादल बस्मरदे वल्हम्दरदे। ये है अम्मा और ये है जवाबी अम्मा, ये है जवाबी अम्मा। और लम्मा जो है ये इस जो ज़र्फ़ है इसके माने में आता है, इसके माने में, और ये शर्त के लिए आ रहा है, ये शर्त के लिए आ रहा है। तो ये शर्त है। और फलम मकाना ये सारा, और आखिर में ये अल्लफ्तो, तो मैंने इसको जिक्र किया है, इसके लिए जजा है। लम्मा तो बहुत सारे मानों के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पर ज़र्फियत के लिए है और बेमाना शर्त है। इस ज़र्फिया बेमाना अशर्त। आलम अल बलागा में तीन उलूम आते हैं, आलम अल मआनी, आलम अल बयान और आलम अल बदिया। लेकिन यह मुसन्निफ ने यहाँ पर जो तवाबी का लफज लाया तो बलागा में आलम अल मआनी और आलम अल बयान मुराद है इल्म बलागा से, और उसके तवाबे वो है इल्म बदिया। जब इल्म बलागा और उसके जो तवाबे हैं मिन अजल्लुल उलूम, यहाँ पर मिन का लफ्ज इसलिए आया है कि अजल्लुल उलूम और तौहीद का इल्म है, कुरान का इल्म है, ये सारे उलूम जो है ये अजल है। लेकिन मिन का लफ्ज इसलिए आया कि ये उनमें से है, जो अजल्लुल उलूम में है उनमें से एक इलम ये भी है। किस लिहाज से? कदर के लिहाज से। और इसका वजह भी बयान कर रहा है कि उसकी वजह क्या है। तो लफ नशर और गैर मुरतब है यहाँ पर कि पहले जिक्र किया इसको और फिर उसके दलीलें जो है वो गैर मुरतब अंदाज में जिक्र किए हैं। मिन अजल्लुल उलूम में कदर के लिहाज से ये अजल्लुल उलूम में से है। वो अदक्कहा, इस पर आतफ है अजल्ले पर। वो अदक्कहा सिर्रन, और उसके दकीक राज़े हैं, सिर है इसमें। क्यों है? इज भी ही, ये है तालील, इसकी वजह बयान कर रहा है कि अजल्ले और उन्होंने कदरन इज यौरफ भी ही, ये इसके लिए है अदक्कहा सिर्रन के लिए। इज भी ही यौरफ दकाइक अल अरबिया, अरबी के बारीकियां,
وأسرارها أدقها يعرف به دقائق العربية سر وأسرارها اور اس کے اسرار جو ہے اس کے ذریعے سے ہا ضمیر العربیہ ہے کہ اس کے ذریعے سے کہ وہ ادق العلوم ہے ادقها سرا ہے کہ یعرف به دقائق العربیہ واسرارها اور اسرار عربی کو ہم اس کے ذریعے سے جان سکتے ہیں ویکشف عن وجوه الاعجاز یہاں پر استعارہ ہے اس کی تشبیہ دی گئی انسان سے انسان مشبہ بھی ہے اور یہ مشبہ ہے تو یہاں پر استعارہ مکنیہ اور وجوہ کو ثابت کیا اس کے لئے جو لوازم انسان سے ہے تو یہ ہے استعارہ تخیلیہ اور کشف کو ثابت کیا اس کے لئے تو استعارہ ترشیحیہ کہ اس کے ذریعے سے ویکشف عن وجوہ القرآن وجوہ الاعجاز وجوہ الاعجاز جو اعجاز کے چہروں سے یعنی اعجاز کے چہرے سے فی نظم القرآن قرآن کریم کے نظم میں نظم کہتے ہیں اصل میں پرونے کو تو نظم کا معنی ہے پرونا موتی وغیرہ کو تار میں پرونا اور اس کا معنی ہے کہ کلمات کو تالیف کرنا کہ جس کے معانی متناسق جس کے معانی ترتیب سے ہو ایک خاص ترتیب سے ہو اور اس کے دلائل متناسقہ ہو اور عقل کے مقتضا کے مطابق ہو تو اس کو کہتے ہیں نظم اور نظم قرآن قرآن کریم کی جو ترتیب ہے کہ کس انداز سے قرآن کریم کی جو عبارت ہے وہ ہے اس سے یکشف استارها عن وجوه الاعجاز فی نظم القرآن استار سے تو جمع ہے یہ پردے کو کہتے ہیں کہ پردہ ہٹایا جائے گا اسے وکان القسم الثالث جو ہے من مفتاح العلوم میں تین حصے تھے یہاں پر القسم الثالث تین قسم تھے یعنی تین حصے تھے اس میں پہلے حصے میں ہے نحو صرف اور اشتقاق دوسرے حصے میں قوافی عروض اور منطق اور تیسرے حصے میں یہ تین علوم علم معانی البیان اور علم بدیع یہ مفتاح العلوم جو ہے یہ کتاب ہے اور اس میں تین حصے تھے تیسرے حصے میں یہ قسم ثالث جو ہے اس میں معانی بیان اور علم بدیع یہ تین علوم تھے اس میں قسم ثالث میں اور اس کتاب کو تصنیف کرنے والا جو ہے وہ فاضل العلامہ ابو یعقوب یہ کنیت ہے یوسف نام ہے السکاکی کی نسبت اس میں مختلف اقوال ہے کہ السکاکی جو ہے یا تو نشابور کا ایک گاؤں ہے ایک ضلع ہے اس کو سکاک کی طرف اس کی نسبت ہے اور یا عراق کا ایک گاؤں ہے یا یمن کا ایک گاؤں ہے اس کی طرف نسبت ہے لیکن علامہ سیوطی رحمہ اللہ نے اس کے بارے میں کہا کہ اس کا والد اس کے دادا جو تھے وہ سکوں کا کام کرتے تھے اس وجہ سے اس کو سکاکی کے لقب سے اس کی طرف نسبت ہے ابھی یہ فرما رہے کہ یہ قسم ثالث جو تھا وکان القسم الثالث اعظم کان القسم الثالث من مفتاح العلوم صنف والفضل العلامة أعظم وكان القسم الثالث أعظم ما صنف فيه يعني في البلاغة في هذه العلوم أعظم يعني سب سے عظيم تھی ما صنف فيه کہ اس میں جو تصنیف کی گئی تھی من الكتب
المشهورة، مشهور كتابة جو اسمه تصنيف كي گئی تھی نفع کے لحاظ سے، نفعا یہ کیا ہے تمیز ہے، کس سے اعظم سے، لکونه اس لیے کہ اس کی یہ کیوں اعظم تھا، یعنی عظیم سب سے عظیم کتاب کیوں تھی نفع کے لحاظ سے، اس لیے کہ اس کی ترتیب جو ہے وہ احسن ہے، ترتیب کہتے ہیں کہ وضع الشیء فی مرتبته ما ينبغي له، اس چیز کو اس ترتیب سے رکھنا جو اس کے لیے مناسب ہو اس کو کہتے ہیں ترتیب، وہ اتم ہے تحریر، تحریر اصل میں کہتے ہیں آزادی دلانے کو، اور تحریر سے مراد ہے کہ کلام کو حشو و تطویل سے پاک کرنا، وہ اتم ہے تحریر کہ اس میں حشو اور تطویل سے پاک ہے، دو وجہ بیان کی، تیسرا وجہ یہ ہے کہ وہ اکثر للاصول جمع کی، اس میں اکثر قواعد جو ہے جمع کی تھی اس میں اس کتاب میں، یہ سب یہ تین باتیں اگر اس میں تھی، یہ تین باتیں اور آزن و سنفا اس کی وجہ تین، یہ تین باتیں ہیں کہ آسن و ترتیبا و اتموہا تحریرا کہ حشو زوائد سے بھی پاک ہے، وہ اکثر للاصول جمع اس میں قواعد بھی ہے، اور اس میں اتم و تحریرا اس میں تحریر بھی صحیح ہے مکمل ہے، تو آپ کو اس کتاب لکھنے ترخیص و گفتہ لکھنے کی ضرورت تھی، تو اس کے جواب دے رہے ولیکن غیر مسور عن الحشو والتطویل، لیکن غیر محفوظ تھے، وہ کتاب غیر محفوظ تھی، عن الحشو والتطویل، حشو کہتے ہیں وہ زائد، زائد کلام میں وہ زائد لفظ جو معین ہو، اور یہ بھی زائد ہے لیکن تطویل اس کو کہتے کہ غیر معین ہو، غیر معین ہو، مثلا حشو کی مثال جو ہے اعلم علم اليوم، اعلم علم اليوم والأمس قبله، تو ابھی امس جو ہے یہ کس کو کہتے ہیں جو آج سے پہلے ہو، تو امس اس کو کہتے ہیں جو اس سے آج سے پہلے ہو، اور قبله بھی اس کو کہتے ہیں کہ جو اس سے پہلے ہو، تو یہ قبله کا لفظ جو ہے یہ زائد ہے اور معین ہے، زائد ہے اور معین ہے، اور تطویل کی مثال الفا قربہ کذبا ومینا، کذبا ومینا، ابھی کذبا اور مینا دونوں کا معنی ایک ہے، لیکن اس میں ایک زائد ہے، یا یہ زائد ہے یا یہ زائد ہے، لیکن یہ معین نہیں غیر معین ہے کہ کون سا اس میں زائد ہے، دونوں میں سے ایک زائد ہے لیکن معین نہیں ہے، تو اس وجہ سے اس کو تطویل کہتے ہیں، تاکید کہتے ہیں کلام مغلقا، مغلق کلام لا يعرف معناه بسهولة، کہ اس کا معنی سہولت کے ساتھ معلوم نہ ہو، تو اس میں محفوظ نہیں تھا حشو تطویل اور تعقید سے، اور ایسا حشو تطویل اور تعقید اس میں کہ قابلا للاختصار کہ اختصار کے قابل ہے، ومفتقرا ومحتاج ہے الى الازاح کہ اس کی وضاحت ہو جائے، والتجریدی اور اس کو مجرد کر دیا جائے یعنی جو کمی کوتاہی ہے اس میں کہ اس کو دور کیا جائے، تو الفت یہ ہے
जवाबी जजा इस शर्त के लिए, शर्त जजा मिलकर जो है शर्तीय शर्तीय बन गया ये अल्लफ्तु। तो ये है आज का हमारा सबक, और ये जो खुतबात है इसको इंशाल्लाह इस सहरा अंदाज में पढ़ेंगे, और आगे जो कवायद है उसको तफसील के साथ पढ़ेंगे। अगले सबक के लिए इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।